أعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سلام علیکم ناظرین میں تقی باقری آپ تمام کا او سی این ٹی وی چینل پر تہ دل سے خیر مقدم کرتا ہوں تمام مومنین و مومنات کو او سی این ٹی وی چینل کی جانب سے ایک خوشخبری دی جاتی ہے ولادت باسعادت امام حسن علیہ السلام کی خوشی کے موقع پر کمسن بچوں کے منقبت کا پروگرام پیش کیا جائے گا جو بچے او سی این ٹی وی چینل پر منقبت پیش کرنا چاہتے ہیں وہ دنیا کے کسی بھی کونے سے ہمیں اپنی 3 منٹ کی ویڈیو بنا کر پیش کریں یاد رہے ناظرین 5 سال سے 14 سال کے بچے اس پروگرام میں حصہ لے سکتے ہیں یاد رہے بچوں ہمیں آپ کے ویڈیوز 13 رمضان سے 15 رمضان دن کے 3 بجے تک ہمیں مل جانا چاہیے 15 رمضان دن میں 3 بجے کے بعد ویڈیوز کو قبول نہیں کیا جائے گا ویڈیوز کے ساتھ اپنا نام اپنے والد کا نام اور اپنا ایڈریس بھی ہمیں سینڈ کر دیں انشاءاللہ 15 رمضان 9 بجے شب او سی این ٹی وی چینل پر اس پروگرام کو پیش کیا جائے گا ناظرین اس پروگرام کو آپ دنیا کے کسی بھی کونے سے او سی این ٹی وی چینل پر دیکھ سکتے ہیں اس پروگرام کو آر ایم ایس کے یوٹیوب چینل آر ایم ایس چینل کے فیس بک پیج پر بھی آپ اسے دیکھ سکتے ہیں مومنین ویڈیو سینڈ کریں اپنے بچوں کو او سی این ٹی وی چینل پر منقبت پیش کرتا ہوا دیکھیں اور ثواب دائران حاصل فرمائیں ویڈیوز کو سینڈ کرنے کے لیے ہمارا نمبر ہے 9393333953 ہمیں آپ کے ویڈیوز کا انتظار رہے گا آپ دیکھتے رہیں او سی این ٹی وی چینل میں تقی باخری آپ تمام سے اجازت لیتا ہوں فی امان اللہ خدا حافظ